آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو سکن وائٹننگ فیشل گھر پر بنانے کا طریقہ بتائیں گے۔ اگر آپ بآسانی اس سکن وائٹننگ فیشل کو اپنے گھر پر بنا سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں، اس فیشل کو بنا کر استعمال کرنے سے آپ کو صرف اور صرف 15 منٹ میں واضح فرق، نہ صرف واضح فرق دکھائی دے گا، یعنی آپ کی سکن گلو کرنے لگ جائے گی۔ اس کے علاوہ بھی اس فیشل کے اور بہت سے فوائد ہیں، جیسے یہ کہ یہ آپ کے چہرے کو مختلف قسم کے جرمز وغیرہ سے بچا کر رکھے گا جو چہرے پر نقصان پہنچاتے ہیں، یعنی جن کی وجہ سے ایکنی، پمپلز وغیرہ کا بھی سامنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر ہماری سکن آئلی ہو اور اس پر گرد وغیرہ جمے تو اس کی وجہ سے ایکنی پمپلز وغیرہ کا پرابلم بھی ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اس ٹوٹکے کو اگر آپ استعمال کریں گے، اس فیشل کو اگر آپ استعمال کریں گے، تو اس سے نہ صرف یہ کہ آپ کا چہرہ جو ہے اس کی رنگت کو یہ نکھارے گا، بلکہ اس کے علاوہ یہ باقاعدہ خاص طور پر آپ کے چہرے سے، اگر آپ کا چہرہ آئلی ہے تو آپ کے چہرے کا آئلی پن ختم کرے گا اور ایکنی پمپلز وغیرہ سے بھی آپ کو محفوظ رکھے گا۔ اور آج کل جو سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے وہ رنکلز کا پرابلم ہے، مختلف لوگوں کو رنکلز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو اس ٹوٹکے کو استعمال کرتے ہوئے انہیں رنکلز سے بھی نجات ملے گی۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس ٹوٹکے میں اجزاء کون سے یوز ہوں گے۔ اس میں 2 اجزاء یوز ہوں گے، لیمن اینڈ یوگرٹ۔ یوگرٹ ہم تقریباً ہم 1 ٹیبل سپون یوگرٹ لیں گے، آپ زیادہ بھی لے سکتے ہیں، میں آپ کو بنانے کے لیے بنا کر دکھانے کے لیے کم لے رہا ہوں۔ 1 ٹیبل سپون یوگرٹ لیا ہم نے، اور اس طرح ہم جی دیکھیں ناظرین، ہم نے لیمن اس میں نچوڑ دیا ہے۔ 1 ٹیبل سپون یوگرٹ میں ہم 1 لیمو کا رس ہم نے نچوڑا ہے، اسے ہم مکس کر لیں گے۔ تو یہ ہمارا سکن وائٹننگ فیشل بالکل ریڈی ہے، اسے ہم گھر پر استعمال کر سکتے ہیں بنا۔ یہ بالکل دیکھیں ناظرین بن گیا ہے، بالکل ایسے ہی آپ نے اسے بنانا ہے۔ 1 ٹیبل سپون 1 اور 2 ٹیبل سپون آپ یوگرٹ لے لیں، یعنی 1 یا 2 چمچ آپ دہی لیں، اور 1 یا 2 چمچ دہی لینے میں لے کر ان میں ہم 1 لیمو کا رس نچوڑ دیں۔ 1 لیمو کا رس نچوڑ کر اچھے طریقے سے اسے مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد اسے اپنے چہرے پر اپلائی کر دیں اور اسے اپنے چہرے پر 15 منٹ لگا رہنے دیں۔ جب 15 منٹ گزر جائیں اس کے بعد آپ اپنے چہرے کو تازے پانی سے دھو سکتے ہیں، فریش واٹر سے اپنے چہرے کو دھو لیں، اچھے طریقے سے چہرہ دھوئیں۔ آپ کو پہلے ہی دن واضح فرق دکھائی دے گا، آپ پہلے ہی دن آئینے میں اپنا فرق، واضح فرق دیکھ سکتے ہیں۔ آپ فرق دیکھ کر حیران رہ جائیں گے اور آپ خود کہیں گے کہ واقعی فرق پڑا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سکن وائٹننگ فیشل کو آپ سے آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو، تو اس سکن وائٹننگ فیشل کو آپ گھر پر بنا کر آپ کچھ عرصہ استعمال اس کا کر سکتے ہیں، یعنی آپ اسے ہفتے میں 2 دفعہ 3 دفعہ استعمال کرنے کی اپنی عادت بنا لیں۔ بہت ہی بہترین ریمیڈی ہے، اس کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں، اسے ضرور آزمائیے گا، ضرور استعمال کیجیے گا۔ فرینڈز، اب مجھے اجازت دیجیے، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ کریٹڈ وتھ فری ورژن فار نان کمرشل یوز۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ